बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का व्लॉग और मैं हूं नसरुल्लाह मलिक। पाकिस्तान के एक साबिक सीनियर तरीन फौजी ऑफिसर जो DGI थे, जब उनकी तैनाती हुई तो लोगों ने उनसे कहा कि आप बड़े एक दबंग ऑफिसर हैं, बड़ा आपका एक विजन है और आप एक अलग मुनफरिद सोच रखते हैं। तो क्या ISI की कमांड संभालने के बाद आप इसकी पॉलिसी तब्दील करेंगे, जो मौजूदा पॉलिसी है इसमें तब्दीली लेकर आएंगे और जो फैसले हैं वो बड़ी क्विकली आप करेंगे, कुछ तब्दीलियां भी आप लेकर आएंगे? तो सीनियर तरीन फौजी ऑफिसर ने, जिनको तैनात किया गया था DGI, उन्होंने एक बड़ी अहम और खूबसूरत बात कही थी। उन्होंने कहा ISI जो इदारा है, इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस, ये स्पीड बोट नहीं है कि जिसको अगर टर्न करना पड़े तो ये फौरी क्विकली चंद ही लम्हों में या चंद मिनट्स के अंदर अपना जो है वो टर्न ले ले। इसको अगर टर्न भी करना पड़े तो इसको कई माह या कई साल भी लग सकते हैं। गोया ये पॉलिसियों के तसलसल के साथ ये इदारा चलता है और जो फैसले भी होते हैं वो बड़ी सोच समझ के और जो तब्दीलियां भी होती हैं वो भी बड़ी सोच समझ के की जाती हैं। इसलिए अगर किसी पॉलिसी को तब्दील भी करना पड़े तो उसका फौरी फैसला जो है वो नहीं किया जाता। ये बड़े अहम अल्फाज थे उस जमाने के DGI के। अब चूंकि आज एक बड़ा अहम फैसला हो चुका है, जनरल नदीम अंजम जो DGI थे उन्हें 30 सितंबर को चार्ज छोड़ देना है और नए DGI जनरल मोहम्मद आसिम मलिक, लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आसिम मलिक, जो कि इस वक्त GHQ में एडजुटेंट जनरल के फराइज सर अंजाम दे रहे हैं, उन्होंने ये चार्ज संभाल लेना है। बड़ी इस पे सोशल मीडिया पे उनकी जो है कैरियर के हवाले से बातचीत भी की जा रही है, उनके बैकग्राउंड पे बात की जा रही है, उनकी फैमिली बैकग्राउंड की बात भी की जाती है, क्योंकि वो जिला सरगोदा की तहसील शाहपुर के कुंडान गांव से उनका ताल्लुक है और उनके वालिद भी जो है वो लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर हुए, कोर कमांडर पिंडी रहे, जनरल GM मलिक, जनरल गुलाम मोहम्मद मलिक, बड़ी दबंग एक शख्सियत जिन्होंने फौज के अंदर बड़ी अहम जिम्मेदारियां भी सर अंजाम दी और ख़ास तौर पे देखा जाए तो उनका एक अपना बड़ा असूली मौक़िफ़ हुआ करता था। जब वो PMA में थे, PMA के कमांडेंट थे, उस वक्त भी जो अपने कैडेट्स थे उनके हवाले से जो जूनियर अफसरान हैं उनको भी उनकी गाइडलाइन के हवाले से, उनकी कैरेक्टर बिल्डिंग के हवाले से उनकी ख़ास सोच थी कि एक कैरेक्टर बिल्डिंग की तरफ बड़ी तवज्जो दी जानी चाहिए। तो जनरल आसिम मलिक को ये बहुत सारी चीज़ें अपने विरसे में मिली हैं अपने वालिद की तरफ से कि जो सोच का, फैसले का और ख़ास तौर पर तदब्बर के साथ चीज़ों को जो है वो पाया तकमील तक पहुँचाने का, ये अपने वालिद की जो है वो उनको ग्रूमिंग हमेशा से हासिल रही है। क्या जो सोशल मीडिया पे बहस की जा रही है कि मुल्क के जो हालात हैं इस वक्त, जिस पे तनकीद भी की जाती है और बहुत सी ऐसी अफवाहें भी जन्म लेती हैं, क्या उसमें कोई तब्दीली आ जाएगी? नए DGI तैनात होने के बाद बहुत बड़ी कोई तब्दीलियाँ आएंगी या कोई मुल्क के जो सियासी हालात हैं उस पर कोई बड़ी तब्दीली आ जाएगी? तो ये जो साबिक DGI का जो मैंने जुमला आज आपके सामने रखा कि पॉलिसियाँ बदलते हुए किसी स्पीड बोट की तरह ये पॉलिसियाँ नहीं बदली जा सकती। तो ये पॉलिसियाँ कंटिन्यू रहेंगी क्योंकि एडजुटेंट जनरल के तौर पे वो इस वक्त के आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर के साथ बड़े उनके क्लोजली वो काम कर रहे थे और उनकी जिम्मेदारी GHQ में जिस तरीके से है वो बड़े क्लोजली चीफ के साथ वो काम करते हैं। तो इसलिए कोई बड़ी तब्दीली या किसी बड़ी डाइवर्ट करने की अगर कोई बातें की जा रही हैं तो उसका शायद फिर फौज की कमांड से या ISI की कमांड से या ISI के तरीक़ाकार से शायद लोग उस तरह से तरीके से आगाह नहीं हैं कि जिसकी अभी सोशल मीडिया पर अभी से बहस की जा रही है। जनरल मोहम्मद आसिम मलिक जिन हालात में जो है वो DGI तैनात हुए हैं, 2-3 बड़े चैलेंजेस पाकिस्तान को इस वक्त दरपेश हैं। अगर बात की जाए इंटरनल सिक्योरिटी की और एक्सटर्नल सिक्योरिटी की, तो ये 2 बड़े इश्यूज हैं जो सबसे टॉप प्रायोरिटी पे हैं। पाकिस्तान की इकानमी के साथ साथ पाकिस्तान में जो इस वक्त सूरत हाल है लॉ एंड ऑर्डर की और सिक्योरिटी की, उसमें एक ऐसे ऑफिसर की तैनाती होना अज़द ज़रूरी था कि जिन्हें इंटरनल और एक्सटर्नल सिक्योरिटी के हवाले से इन चीज़ों पर मुकम्मल अबूर हासिल हो। जनरल आसिम मलिक की अगर बैकग्राउंड को देखा जाए तो 2 इलाकों में वो कमांड कर चुके हैं, डिवीजन की भी कमांड कर चुके हैं इन्फेंट्री की बलूचिस्तान के अंदर, और वज़ीरिस्तान के अंदर भी वो इन्फेंट्री की जो है वो कमांड कर चुके हैं। तो गोया उनको ये एक्सपीरियंस है। 2 सूबे इस वक्त पाकिस्तान के अंदर बड़े इंपॉर्टेंट है, एक KPK और दूसरा बलूचिस्तान, जहाँ इस वक्त सिक्योरिटी एक बड़ा चैलेंज के तौर पे हमारे सामने मौजूद है।
تو اس واسٹ ایکسپیرینس کا فائدہ ڈی جی آئی سی آئی کا جو انٹیلیجنس کے سربراہ ہوں اور خاص طور پہ اگر وہ کمانڈ کر چکے ہوں ان ایریاز کے اندر انفینٹری کی، تو یہ بڑی سپورٹو ہوتی ہے کسی بھی ڈی جی آئی سی آئی کے لیے۔ پھر اپنے والد کی طرح یہ بھی 12 بلوچ ریجمنٹ سے ہیں، ان کے والد بھی 12 بلوچ ریجمنٹ سے تھے۔ انفینٹری میں کمانڈ کرنے کے بعد انہیں آپریشنل جو ساری صورتحال ہے اس پہ بھی انہیں خاصا ان کا عبور ہے۔ پھر ایک بڑی اہم چیز جو اس وقت ملک کے ایکسٹرنل حالات ہیں اس میں بھی ان کا چونکہ ایکسپیرینس ہے، فارن کوالیفائڈ ہے، رائل جو ہے وہ کالج آف ڈیفنس سے وہ پڑھے ہوئے، فورٹ لیون ورتھ امریکہ سے وہ پڑھے ہوئے، وہاں سے انہوں نے گریجویشن کی۔ اس لحاظ سے جو ایکسٹرنل ایکسپیرینس وہ بھی ان کے پاس جو ہے وہ بڑا وسیع ایکسپیرینس ہے، جس کی بنیاد پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ فوج جب بھی خاص طور پہ ڈی جی آئی سی آئی کی تعیناتی کا فیصلہ کرتی ہے تو اس وقت بہت ساری چیزیں جو ہیں ان کو سامنے مد نظر رکھا جاتا ہے، وہ پیش نظر رکھ کے یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ انٹیلیجنس کی کمانڈ کسی ایسے آفیسر کے پاس ہونی چاہیے جنہیں انٹرنل اور ایکسٹرنل امور کے حوالے سے خاصی ان کی گرپ موجود ہو۔ تو بظاہر یہ لگتا یہ ہے کہ ملک کے ان حالات میں ان کی تعیناتی ایک بڑا اہم سنگ میل ثابت ہو سکتی ہے۔ اور دوسرا جو ابھی سے باتیں کی جا رہی ہیں، خاص طور پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کے آنے کے بعد کی پالیسی کیا ہوگی، تو یقینی بات ہے وہ اپنے آنے کے بعد، اپنی کمانڈ سنبھالنے کے بعد کچھ عرصہ اس پورے سسٹم کے اندر جو ہے ڈی جی آئی سی آئی کا جو طریقہ کار ہوتا ہے اسی کے مطابق چل رہے ہوتے ہیں۔ پھر اس کے بعد چیزوں کو الائن کر کے، ان کو چیزوں کو اپنی اپنی پوزیشن پہ دیکھ کے اس کے بعد ہی کچھ اہم فیصلے بھی لیے جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ اگر دیکھا جائے تو ایک اور بڑی بحث آج سوشل میڈیا پر ہو رہی ہے، جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کے جو والد ہیں جنرل غلام محمد ملک، جنرل جی ایم ملک، ان کے حوالے سے بھی وہ چونکہ بڑے اسٹرکٹ تھے، مذہبی لحاظ سے بھی ان کی افیلیشن رہی۔ وہ اپنے زمانے میں جب وہ کور کمانڈر پنڈی تھے اس وقت بھی مختلف لیکچرز، مختلف ڈائلاگز کروایا کرتے تھے تاکہ جو افسران ہیں ان کی گرومنگ ہو اور ان کی مذہب کی طرف ان کی جو ہے اٹیچمنٹ وہ ضرور موجود ہو، کیونکہ ان کا شروع سے موقف تھا کہ ایک شخص جو ہے نظریاتی طور پہ فوجی آفیسر جتنا مضبوط ہوگا، اتنا ملک کے دفاع کے لیے، ملک کی نظریاتی احساس کے لیے اتنا ہی وہ آفیسر کارآمد ہو سکتا ہے۔ الزام پر بھی ان پر بھی لگا جب بینظیر بھٹو ٹاپل ہوئی اس وقت، لیکن کوئی ایویڈنس ان کے حوالے سے موجود نہیں تھا کہ ان کی کوئی بھی اس میں کوئی ایسی چیز موجود ہوتی جس میں یہ کہا جا سکتا کہ وہ کسی ایسے ایشو کے اندر وہ موجود تھے یا شامل تھے۔ اپنی ریٹائرمنٹ کے بعد اس سے پہلے ہی انہوں نے جو ہے المصطفیٰ ٹرسٹ، ایک جو غریب اور نادار لوگوں کے علاج کے لیے اس ٹرسٹ کے آغاز کر دیا تھا، وہ جو بڑے وسیع پیمانے پہ آج بھی اپنا کام کر رہا ہے۔ اور ان کی فوکس یہ تھا کہ اپنے علاقے میں بھی خاص طور پہ اور دیگر علاقوں میں ملک کے حصوں میں ہیلتھ کی جو اور ایجوکیشن کی جو صورتحال ہو سکتی ہے اس پہ لوگوں کو سپورٹ کیا جائے۔ ایک کمٹمنٹ والے انسان جنرل غلام محمد ملک، اور آج بھی اپنے علاقے میں جو ان کے عزیز و اقارب ہیں یا ان کے دوست احباب ہیں انہیں ایک بڑا سولجر، ایک پروفیشنل، ایک آنیسٹ، مذہب کے ساتھ شدید لگاؤ رکھنے والے اور ایک کمٹمنٹ والے جو ہے وہ جنرل کے طور پہ دیکھا جاتا تھا۔ اور یہی چیزیں جنرل محمد عاصم ملک جو اس وقت ڈی جی آئی سی تعینات ہوئے ہیں ان کو اپنے باپ کی گرومنگ کے ساتھ یہ چیزیں ورثے میں ملی ہیں۔ خاص طور پہ اگر دیکھا جائے تو ایک کمٹمنٹ اور خاص طور پہ چیزوں کو، فیصلوں کو بڑے تحمل کے ساتھ کرنے کا انہیں جو ہے ان کا ایکسپیرینس ہمیشہ سے ایسا ہی رہا ہے۔ کچھ اطلاعات ایسی بھی ہیں، کچھ انفارمیشنز ہیں کہ ان کے ایک بہنوئی جو ڈاکٹر تھے، میجر تھے، زلزلہ جب آیا آزاد کشمیر کا تو وہاں پہ جو ہے وہ زلزلے کی وجہ سے انہیں شہادت جو ہے وہ نصیب ہوئی۔ اس لحاظ سے فوجی بیک گراؤنڈ کو دیکھا جائے تو خاص طور پہ اگر سرگودا، چکوال اس ریجن کو اگر پیش نظر رکھیں تو خاص طور پہ ان میں بڑے بڑے سینئر فوجی افسران پیدا ہوئے ہیں، فوجی جوان بڑی تعداد میں یہاں سے فوج میں جاتے ہیں۔ اس خاص طور پہ اس بیلٹ کے اندر راولپنڈی کا جو پوٹھوہار کا ایریا ہے اس میں بھی خاصی تعداد جو ہے وہ فوج کے اندر رہی ہے اور فوج میں بڑے اہم عہدوں پر بھی لوگ فائز رہے ہیں۔ اب یہ جو سوشل میڈیا پہ بحثیں کی جا رہی ہیں، مباحثے چل رہے کافی دیر سے، یہ کہا جا رہا ہے کہ کوئی بڑی تبدیلی آنے والی ہے، تو بظاہر کوئی ایسی بڑی تبدیلی آتے ہوئے نظر نہیں آتی۔ جو اس وقت پالیسی ہے فوج کی، سوچ ہے فوج کی، سوشل میڈیا پر جو فوج کے خلاف کمپین چلتی ہے یا جس طریقے سے فوج کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، جنرل محمد عاصم ملک بطور ڈی جی آئی سی آئی اسی پالیسی کو اسی طریقے سے ہینڈل کرنے کی پالیسی پر گامزن رہیں گے، کیونکہ اس وقت چیلنج بہت بڑا ہے انٹرنل ایکسٹرنل سیکورٹی کا، اور خاص طور پہ جس طریقے سے فوج کو ٹارگٹ کیا گیا ہے ملک سے اور ملک سے باہر سے، یہ چیلنج جو ہے اس سے نمٹنا جو ہے نئے ڈی جی آئی سی آئی کی ایک اہم ذمہ داریوں میں شامل ہوگی۔